یا اللہ جو کوئی ہمارے اس ٹیلی فون میں دل کھول کر یونٹس جمع کروائے اس کو اور برکت دے آمین اور ایسی دولت دے جو تیری راہ میں خرچ ہوا کرے آمین آمین 100% حلال آمین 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 یا رب اور قناعت کی نعمت سے مالا مال فرما آمین یا رب بے حساب مغفرت مقدر فرما آمین یا رب آمین یا رب ماشاءاللہ جاہن نبی جن امین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم